بہت بڑی خوشی ہوئی. آپ کا دیش بہت خوبصورت ہے, ہمیں بہت اچھے ایکسپیرئنس ہے, پہاڑ بہت خوبصورت ہے, پاکستانی لوگ بہت خوبصورت ہے, بہت دل میں بہت گرم ہے. دس ٹرپ ایکسیڈڈ آل آف آور ایکسپیکٹیشنز. ایوری بڈی واز سو کائنڈ. وی ول کیری دا میموریز آف دس ٹرپ ان آور ہارٹ فار ایور, اینڈ اٹ ول بی آور پلیزر اینڈ آور آنر ٹو شیئر دس ایکسپیرئنس ود آل آف آور فرینڈس اینڈ آور فیملی اینڈ آور کالیگس. بہت شکریہ.